हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये मंथली रीडिंग है। जुलाई के महीने में हम देखेंगे कि सजिटेरियस, सन, मून और असेंडेंट लोगों के लिए क्या सिचुएशन रहेगी। करियर और रिलेशनशिप दोनों को डिस्कस करूंगी मैं। एडवाइस के मेरे पास अलग अलग कार्ड्स मौजूद हैं। तो ये तमाम रीडिंग्स जो हैं ये जनरल हैं। जितना आपसे रेजोनेट करती हैं उस मैसेज को आप कंसिडर करें, बाकी को इग्नोर कर दें। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। स्टार्ट लूँगी मैं विद द रिलेशनशिप फॉर सजिटेरियस, सन, मून एंड असेंडेंट। अच्छा जी, रिलेशनशिप में ना ऑन एंड ऑफ किस्म की सिचुएशन है, और ये ऐसे है जैसे दोनों लोग जो हैं वो एक दूसरे से एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि भाई वो कोई इनिशिएटिव लें, वो कोई बात करें। ठीक है, दोनों एक दूसरे को देख रहे हैं एंड बोथ आर नॉट डूइंग एनीथिंग। और एक बिटरनेस सी है अब दोनों के दरमियान में, एक नाराज़गी कह लें है, या एक मिसअंडरस्टैंडिंग कह लें आप, है जो कि बहरहाल मौजूद है। हर दो पार्टीज़, मतलब हर दो पर्सन जो हैं वो ये कह रहे हैं कि दूसरे ने जो ज़्यादती की है उसके ऊपर वो उसको कॉम्पनसेट करे। अच्छा, यहाँ पे ऐसा महसूस होता है कि आप ये समझते हैं कि पहले जितनी भी एफ़र्ट की है, जितनी भी कोशिश की है, जितनी भी स्ट्रगल की है वो आपने की है। सो दूसरा पर्सन जो है वो आराम सुकून से बैठा हुआ है, उसको कोई टेंशन नहीं है, उसको कोई परेशानी फ़िक्र नहीं है, और दे आर टोटली फोकस्ड अपॉन देयर ओन सेल्फ। ठीक है, दे आर नॉट वरीड अबाउट द रिलेशनशिप, दे आर नॉट वरीड अबाउट द होल थिंग कि कैसे पैन आउट हो रही है ये। हाँ, वो अपने बारे में सिर्फ सोच रहे हैं, वो अपने ऊपर फोकस किए हुए हैं। और यही वो चीज़ है जो कि अब आपको भी मजबूर किए हुए है, चूँकि आप समझ रहे हैं कि वो ऐसे हैं, तो इसलिए अब आपने भी जैसे अपने आप को पुल बैक कर लिया है। मेंटली यू आर टोटली हॉस्टेज एट दिस मोमेंट। आपको कोई समझ नहीं आ रही है क्या करना चाहिए। जितनी आपने स्ट्रगल की है पिछले कुछ अरसे के दौरान, आपको उसका कोई नतीजा निकलता हुआ नज़र नहीं आ रहा। अभी भी आप रादर दैन कि आप अप फ्रंट जाके बात करें, पूछें, चीज़ों को देखने की कोशिश करें कि क्या प्रॉब्लम है, किस तरह से है। ठीक है, आप उनको सीक्रेटली ऑब्ज़र्व करने की कोशिश कर रहे हैं, और आपको ये महसूस हो रहा है कि एक्चुअली ये पर्सन जो है सिर्फ अपने आप को प्रोटेक्ट कर रहा है, एंड दे आर नॉट worried about या they are not concerned with the relationship। अच्छा, लेकिन जब हम आउटसाइड इन्फ्लुएंस में देखते हैं तो डेथ का कार्ड नज़र आ रहा है, जो कि ये बताता है कि ये पर्सन जो है ये किसी न किसी अंदाज में एक प्रॉब्लमेटिक टाइम पीरियड से गुज़र रहा है। और ये प्रॉब्लमेटिक टाइम पीरियड जो है फाइनेंशियली हो सकता है, इमोशनली भी हो सकता है, स्पिरिचुअली भी हो सकता है। हो सकता है कि फैमिली के अंदर उनके या उनके जो क्लोज नेट लोग हैं उनके अंदर कोई इस किस्म का प्रॉब्लम हो, जिसकी वजह से वो इस डिस्टर्बेंस को फेस कर रहे हैं। जो चीज़ मेरे एक्सपीरियंस में है वो ये है कि डेथ का कार्ड जो है वो काफ़ी लंबे अरसे में कवर होता है। यूजुअली 1 साल या 1 साल से भी ज़्यादा टाइम पीरियड जो है वो डेथ के कार्ड के साथ एसोसिएटेड है। तो हो सकता है कि पिछले काफ़ी अरसे से ये सूरत हाल इसी तरह से बनी हुई हो, और ये पर्सन जो है ये आपको टाइम नहीं दे रहा है, अटेंशन नहीं दे रहे, बकौल आपके पर्सपेक्टिव के ये अपने ऊपर सिर्फ फोकस्ड हैं। दे आर नॉट टॉकिंग, दे आर नॉट शेयरिंग। ठीक है, तो इस सारी सिचुएशन ने आपको ना थोड़ा सा तो नहीं, खैर अब तो काफ़ी ज़्यादा इरिटेट किया हुआ है। यू रियली वांट टू रीस्टार्ट द होल थिंग, यू रियली वांट के रिलेशनशिप को नए सिरे से इस्टेब्लिश करने की कोशिश की जाए, और अपनी बात करने की बजाय, मैं करने की बजाय वी की बात की जाए, हम की बात की जाए, अस की बात की जाए। आपकी ख्वाहिश है कि मामलात जो हैं वो बिल्कुल सेटल हो जाएं। स्टार का कार्ड यहाँ मौजूद है। अच्छा, एक ये भी बात हो सकती है, स्टार के कार्ड की मौजूदगी हमें ये बता रही है, एक ये भी बात हो सकती है कि ये पर्सन बीमार हो, सिक हो, और आप जो हैं वो यू रियली विश दिस पर्सन के ये ठीक हो जाएं, हेल्दी हो जाएं, मेंटली डिस्टर्ब हैं, फिज़िकली डिस्टर्ब हैं, व्हाटएवर जो भी है। सो यू आर विशिंग देम हेल्थ एंड हीलिंग। लेकिन साथ ही साथ क्या है कि आप ये चाहते हैं कि ये पर्सन जो है अब ये कोई थोड़े एफ़र्ट जो है ये भी डालें। हाई प्रीस्टेस का कार्ड मौजूद है। कुछ ऐसा है जो कि बिहाइंड द सीन बहरहाल चल रहा है, जो कि अभी आपको नज़र नहीं आ रहा। ठीक है, आप सिर्फ वो बातें देख रहे हैं, वो चीज़ें देख रहे हैं जो कि अप फ्रंट हो रही हैं। तो मेरा ये ख़्याल है कि आप दोनों के दरमियान में एक डिस्टेंस हो सकता है, फ़िज़िकल डिस्टेंस। ठीक है, एक पर्सन कहीं रह रहा है, दूसरा पर्सन कहीं रह रहा है, या मिलने के लिए इतना ज़्यादा इजी नहीं है आपका एक दूसरे के साथ मेल मुलाकात। तो अब जो भी सूरत हाल है वो सेकेंड हाफ़ ऑफ द मंथ जो है वो बनती हुई नज़र आ रही है,
اور اس بات کا چانس موجود ہے کہ آپ دونوں میں سے کوئی ایک پرسن جو ہے وہ دوسرے سے ملنے کے لیے جائے. یہاں پہ میرے پاس 8 کے کارڈز موجود ہیں, 8 آف وانڈز ہے, 8 آف سورڈز ہے, اسی طرح 7 کے کارڈز موجود ہیں. سچویشن جو ہے وہ آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہی ہے, لیکن کیا ہے کہ آپ کے اندر جو ہے وہ بٹرنس بڑھتی جا رہی ہے. اچھا, پہلے ہم باٹم آف دا ڈیک دیکھ لیتے ہیں. آپ کو ڈر ہے کہ اگر آپ نے کوئی بات کی تو بہت زیادہ آرگیومنٹس نہ ہو جائیں, ٹھیک ہے, اسی لیے آپ اپنے آپ کو اور اپنے موڈ کو اور اپنی چیزوں کو اور اپنے غصوں کو سب کچھ نہ کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن آپ کی خواہش جو ہے وہ 2 آف کپس کی ہے. یو ریئلی وانٹ ٹو اسٹارٹ اے نیو لائف ود دس پرسن. میرا یہ خیال ہے کہ آپ کو یقیناً ان سے ملنا چاہیے اور انفارمیشن لینے کی کوشش کرنی چاہیے, اگر چونکہ لگتا تو ایسے کہ رابطہ نہیں ہے یا آپ کو صحیح بات کا نہیں پتہ. اور خاص طور پہ ہائی پریسٹس ہمیں یہ بتاتا ہے کہ یہ نہیں دیکھنا کہ سامنے کیا ہو رہا ہے, یہ نہیں دیکھنا کہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے. ان یوزول انداز میں یا خفیہ طور پر, جس کو ہم کہتے ہیں سیکریٹلی, کہ آپ کو ان کے بارے میں انفارمیشن لینے کی ضرورت ہے, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ ڈائریکٹلی یہ بھی کوئی بات آپ کو نہ بتائیں اور چیزوں کو ہولڈ بیک کرنے کی کوشش کریں, چھپانے کی کوشش کریں. یہاں پہ بٹر سویٹ کا کارڈ ہے پہلا, جو کہ ہمیں یہ بتا رہا ہے. اچھا, یہ دیکھیں دونوں کارڈز جو ہیں نا یہ تھرڈ آئی سے ریلیٹڈ ہیں, اور یہاں پہ جو اینڈنگ ریڈنگ کی ہو رہی ہے اسٹار کے کارڈ کے ساتھ اور ہائی پریسٹس کے کارڈ کے ساتھ, یہ بھی اس کے ساتھ کوئنسائڈ کرتا ہے, وچ مینس کہ آپ کو اپنی اسپریچول سائڈ کو اپلفٹ کرنے کی ضرورت ہے, ٹو نو کہ کیا ہو رہا ہے آپ کے ارد گرد. بٹر سویٹ کا کارڈ یہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے کہ چیزیں آپ دونوں کے درمیان میں ٹھیک نہیں ہیں اور ایک کڑواہٹ آ گئی ہے, دوری آ گئی ہے, بٹ اسٹل دیر از لو, اسٹل دیر از کیئر. دوسرا کارڈ جو ہے وہ کویسٹ کا کارڈ ہے. کویسٹ کا کارڈ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ چیزوں کو خود سے ایزیوم نہ کریں, پہلے یہ مت سوچ کے بیٹھ جائیں کہ یہ اصل میں ایسے ہے, یہ پرسن سیلفش ہے اور اس لیے یہ میرے ساتھ ایسے کر رہا ہے, دس اینڈ دیٹ. لوگوں کو مارجن دیں اور اپنے اندر کی انوسینس جو ہے اس کو نہ ختم ہونے دیں. لوگوں کے اوپر ٹرسٹ کرنا جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. بہت سارے لوگ ہم میں سے ایسے ہوتے ہیں جو کہ ٹرسٹ نہیں کرتے ہیں اور ان کا ماننا یہ ہوتا ہے کہ جی بس ہمیں جو پتہ ہے وہی پتہ ہے. لیکن کویسٹ کا کارڈ ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ لائف میں ہر طرح کی صورتحال ہوتی ہے اور بہت ساری دفعہ چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک نظر آ رہی ہوتی ہیں لیکن بیہائنڈ دا سین وہ ٹھیک نہیں ہوتی. تو اس لیے آپ اپنے آپ کو تھوڑا سا فلیکسیبل رکھیں اور اس پرسن کو تھوڑا سا مارجن دیں. اچھا جی, اب ہم آ جاتے ہیں کریئر کے حوالے سے. کریئر کے معاملات میں پچھلے کچھ عرصے میں ایسا نظر آتا ہے جیسے آپ نے شفٹ کیا ہے, موو کیا ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ ملک سے باہر, شہر سے باہر گئے ہوں, ٹھیک ہے. یہاں پہ ورلڈ کا کارڈ ہے میرے پاس اور نائٹ آف وانڈس کا کارڈ ہے جو کہ ٹریولنگ کی طرف اشارہ کرتا ہے. یہ بھی پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ آپ میں سے کچھ لوگوں نے پچھلے کچھ عرصے کے دوران بہت زیادہ ٹریول کیا ہو یا آپ کا کام اس قسم کا ہے جہاں پہ ٹریولنگ بہت زیادہ ہے. اچھا, اس ٹریولنگ کے ساتھ اب چیزوں کو جو مینیج کرنا ہے وہ آپ کے لیے جو ہے نا کافی زیادہ مشکل ہوا ہے. اس بات کا بھی چانس موجود ہے کہ اگر آپ کے کریئر کی جو جگہ ہے یا آپ کا ورک پلیس جو ہے اور آپ وہاں پہ کوئی باس ہیں تو کوئی جونیئر سٹاف جو ہے وہ کہیں نہ کہیں آپ کے ساتھ کچھ فراڈ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. باتیں آپ کو کلیئر نہیں پہنچ رہی ہیں, ہو کچھ رہا ہے, پتہ کچھ چل رہا ہے. اس بارے میں آپ کو محتاط ہونے کی ضرورت ہے. CCTV کیمرہ لگانا ہے یا ڈاکومنٹیشن چیک کرنی ہے. جو بھی کام کرنا ہے وہ کچھ ایسا کام کرنا ہے جو کہ ہائی پریسٹس کے انڈر آتا ہے. اچھا, اس میں ایک بیسک لیول کی اسپائنگ جو ہے وہ پیج آف سورڈز کے ساتھ آتی ہے جس میں آپ CCTV کیمرہ لگاتے ہو, لیکن ہائی لیول کی چیکنگ جو ہے نا وہ ہائی پریسٹس کے ساتھ آتی ہے جہاں پہ آپ دوسروں کو انوالو اس طرح سے کرتے ہو کہ انوالو ہونے والوں کو بھی نہیں پتہ ہوتا کہ آپ ان سے کیا معلومات لے رہے ہو, لیکن آپ جو ہے وہ بڑے انڈائریکٹ اور ڈسکریٹ سے انداز میں لوگوں کے بارے میں انفارمیشن اکٹھی کرتے ہو. اچھا, ایک دوسری بات جو ہے وہ میں یہاں پہ کہنا چاہوں گی جو ایڈوائس کے کارڈ سے ہے. ایک تو گایا کا کارڈ ہے, یہ نرچرنگ کا کارڈ ہے. آپ کو اپنے آپ کو ریلیکس کرنے کی ضرورت ہے, اپنے آپ کو ارتھ سے کنیکٹ کرنے کی ضرورت ہے. آپ کو بہت زیادہ ضرورت ہے اس ٹائم کے اوپر. آپ فائر سائن ہیں تو اس بات کا چانس ہو سکتا ہے کہ ریلیکسیشن کی کمی ہو رہی ہو. تو ایک تو آپ کو بہت زیادہ ضرورت ہے اس بات کی کہ آپ ننگے پاؤں جو ہے وہ گھاس کے اوپر چلیں,
اپنے آپ کو زمین کے ساتھ کنیکٹ کریں. اور دوسرا جو ہے وہ چائلڈہڈ انوسینس کی بات ہے کہ اپنے اندر کی جو مطلب ذمہ داریوں کا بوجھ جو ہے وہ اس کو اتنا مت بڑھنے دیں یا اس کو اتنی زیادہ اس کی ٹینشن مت لیں کہ آپ جو ہے وہ اپنی سافٹر سائڈ کو لوز کر دیں. اور یہاں پہ 8 آف وانڈس کا کارڈ ہے جو کہ اگین ٹریولنگ کی بات کرتا ہے. تو وہ ٹریولنگ جو کہ لیجرلی کی جاتی ہے, وہ ٹریولنگ جو کہ فن کے لیے کی جاتی ہے, وہ بھی کرنے کی آپ کو ضرورت ہے. آپ کی زندگی کے اندر کچھ نہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو دیکھنے کی ضرورت ہے, جن کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ وہ لوگ بھی ہو سکتے ہیں جو آپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں, اور یہ آپ کے کچھ اور زندگی کے مسئلے مسائل بھی ہو سکتے ہیں جن کو آپ کو لک آفٹر کرنے کی ضرورت ہے. سو یہ تھی ریڈنگ جو کہ میرے پاس سیجیٹیریس لوگوں کے لیے تھی. فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا آپ کی طرف سے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. خدا حافظ.